پہلی دفعہ انہوں نے ٹانگ لگائی اور مجھے کھڑا کیا تو تب میرے سے کھڑا نہیں ہوا گیا. فرسٹ ڈے تھا نہیں چلا گیا. پھر میں نے کہا نہیں ہم صبح جائیں گے, تو صبح آہستہ آہستہ آپ کوشش کرنا. تو شکر ہے خدا کا کہ داؤد صاحب دوسرے دن گئے, تو جب ایسے ایک قدم آگے کیا تو بڑی زیادہ خوشی ہوئی. اس کے بعد دوسرے تیسرے دن پھر یہ خود چل کے آگے آگے جا رہا تھا, میں اس کے ساتھ چل رہی, بہت زیادہ خوشی ہو رہی تھی. پہلے میرا پریٹ ہوا تھا کیونکہ نا اس میں پس پڑ گئی تھی زخم میں, تو اس کے بعد تقریباً 3 دن ہوئے ہیں مجھے ٹانگ لگ گئی. جیسے باہر جانا ہے یا واش روم مجھے یہیں پہ کروانا پڑتا تھا, لیکن اب یہ ہے کہ میں واش روم خود چل کے چلا جاتا ہوں. میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میں دوبارہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جاؤں گا. کہیں بھی جانا ہے تو ثنا کے ساتھ چل پھروں گا خود. ثنا کے ساتھ لے کر جانا ہو تو پھر خود جب چل کے جاتا ہوں نا تو بہت زیادہ خوشی ہوتی. بس اب یہ کہ ایک خواہش ہے کہ مجھے بازو لگ جائیں تو ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ اچھی زندگی گزار سکتے ہیں. لیکن ثنا نے مجھے کبھی اسی چیز ایسا فیل نہیں ہونے دیا کہ آپ کوئی کام خود نہیں کر سکتے. ابھی میرے دل میں بات ہوتی ہے تو یہ میری فیس سے پہچان لیتی ہے کہ یہ کیا سوچ رہا ہے, کیا اس ٹائم اس کا دل کر رہا ہے کام کرنے کو. میں اپنے پاپا سے نا یہ کہنا چاہتی ہوں کہ وہ کہتے تھے کہ داؤد صاحب کی بازو نہیں ہے, ٹانگ نہیں ہے, تم کیا کرو گی. تو آج میں ان کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ داؤد صاحب کی ٹانگ بھی لگ گئی ہے, وہ میرے ساتھ چل پھر رہے. اب تو آپ میرے ساتھ بول جاؤ, آ کے مجھے پیار دے دو میرے سر پہ, اور مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے آپ سے. جو فیک ویڈیوز وغیرہ وائرل ہوئی ہیں سوشل میڈیا پہ کہ داؤد کو ڈی ایچ اے میں گھر دے دیا گیا ہے, اس کو 10 کروڑ روپیہ دے دیا گیا ہے, کوئی کہہ رہا ہے میں نے اس کو 10 لاکھ دے دیا ہے, کوئی کہہ رہا ہے میں نے اس کو گاڑی دے دیا ہے, بینس کار. ان ویڈیوز کی وجہ سے تھوڑا سا دکھ ہوتا ہے کیونکہ لوگ جب فون کرتے ہیں تو ایک مذاق کرتے ہیں مجھے کہ بھائی ہم تو ڈی ایچ اے میں ہیں, آپ کا گھر دیکھ رہے ہیں, کدھر ہے آپ کا گھر. کیونکہ وہ ویڈیوز چلی ہیں نا, ان میں انہوں نے مجھے چلتا پھرتا بھی دکھا دیا ہے کہ یعنی کہ کسی اور کا فیس لگا کے, فیس میرا لگا کے نا نیچے باڈی کسی اور کی ہے. تو ان سے بس تھوڑا سا دکھ ہوتا ہے, کبھی کبھی رونا بھی آتا ہے کہ یار لوگوں نے مجھے مذاق بنا کے رکھ دیا. بس یہی چاہتا ہوں کہ اگر مجھے بازو لگ جائیں تو مجھے لگتا ہے کہ میں ہمت کر کے کوئی نہ کوئی کام کر کے میں اپنا گھر صحیح طریقے سے چلا سکتا ہوں. ہماری اتنی حیثیت نہیں ہے کہ ہم بازو لگوا سکیں. میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میں اپنی بہن کی شادی ایسے چل پھر کے دیکھوں گا, کیونکہ جب میرے ساتھ یہ حادثہ ہوا ہے
لیکن یہ سب بہن بھائیوں جو ہم سے پیار کرتے ہیں، ہماری اتنی سپورٹ کرتے ہیں، یہ ان سب کی دعاؤں کے نتیجے ہیں کہ آج میں اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو کے اپنی بہن کی شادی چل پھر کے دیکھ رہا ہوں۔